الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين صدق الله مولانا العظیم. بزرگان محترم، غالباً چار ہفتوں کے بعد یا پانچ ہفتوں کے بعد آج ہم لوگ مجلس کے لیے جمع ہوئے ہیں. اس وقت میں نے ایک آیت کریمہ آپ حضرات کی خدمات میں پیش کی. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، اتقوا اللہ، اللہ تعالیٰ سے ڈر کر زندگی گزارو، وکونوا مع الصادقین، اور سچے اور نیک لوگوں کے ساتھ میں معیت و صحبت اختیار کرو. اس آیت کریمہ میں دو حکم اللہ کی طرف سے دیے گئے ہیں. ایک حکم ہے اتقوا اللہ، اللہ تعالیٰ سے ڈرو، اللہ سے ڈر کر زندگی گزارو. یہ حکم قرآن میں بہت سارے مقامات پر ہے. اللہ سے ڈرنے کا حکم ایک جگہ نہیں آیا، بلکہ جگہ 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 اللہ نے اس کا حکم صادر فرمایا ہے. جو چیز بار بار پیش کی جاتی ہے، اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ دلوں کے اندر اس بات کو اتار دیا جائے. جو بات بار بار کہی جاتی ہے وہ دل میں اتر جاتی ہے. اور دوسرے یہ ہے، جو چیز بار بار پیش کی جاتی ہے وہ اس لیے پیش کی جاتی ہے کہ وہ بہت اہم ہوتی ہے. جو چیز اہم ہوتی ہے اسے بار بار بیان کیا جاتا ہے. جو چیز زیادہ اہم نہ ہو اسے کبھی ایک آدھ دفعہ بول کر آدمی خاموش ہو جاتا ہے، لیکن بڑی اہم بات ہے تو اس کا تکرار کیا جاتا ہے، بار بار کہا جاتا ہے. اللہ نے تقوی کا حکم جگہ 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 دیا. اس کا مقصد یہی ہے کہ دلوں میں اس بات کو اچھی طرح اتارا جائے اور لوگوں کے ذہنوں کے اندر یہ بات بھی اچھی طرح بٹھا دی جائے کہ یہ معمولی حکم نہیں ہے، بلکہ بہت بڑا اور اہم ترین حکم ہے. بلکہ اگر یہ کہا جائے تو غلط نہیں کہ پورے قرآن کا اصلی مقصد یہی ہے کہ انسان میں تقوی آ جائے. دوسرا حکم جو اس کے اندر دیا گیا ہے وہ ہے وَكُونُوا مَعَ الصَّادِقِينَ، صادقین کے ساتھ میں رہا کرو. صادقین کہتے ہیں ان لوگوں کو جن کا قول اور جن کا عمل دونوں کے اندر یکسانیت ہو. عمل میں بھی وہ سچے ہو، قول کے بھی سچے ہو، اور حال و احوال کے بھی سچے ہو. جن کے اندر زبان کی سچائی ہو لیکن عمل کی سچائی نہ ہو، یا جن کے اندر عمل کی سچائی تو ہو لیکن حال کی سچائی نہ ہو، وہ صادقین نہیں ہیں. صادقین وہ ہوتے ہیں جو زبان کے اعتبار سے بھی سچے، اپنے عمل کے اعتبار سے بھی سچے، اپنے احوال کے اعتبار سے بھی سچے. جو صادق القول ہو، جو صادق العمل ہو، جو صادق الحال ہو، اس کو اللہ نے کہا صادقین. سچے لوگوں کے ساتھ میں رہا کرو، صادقین کے ساتھ میں رہا کرو. انہی صادقین کو اللہ نے متقی بھی کہا ہے. چنانچہ قرآن میں ایک اور جگہ آیا ہے کہ اللہ تعالیٰ نے کہا اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون. دیکھو اللہ نے دونوں کو جوڑ دیا،
اولئک الذین صدقوا، یہی وہ لوگ ہیں جو سچے ہیں، واولئک هم المتقون، اور یہی لوگ متقی ہیں. معلوم ہوا کہ جن کو سچا کہا گیا انہی کو متقی کہا گیا ہے. جو متقی ہوتے ہیں وہ سچے ہوتے ہیں، عمل کے سچے، قول کے سچے، احوال کے سچے، ایسے ہی لوگوں کو اللہ تبارک و تعالی متقی بھی کہتے ہیں. انہی کو مقرب بھی کہہ دیا جاتا ہے، انہی کو صالحین بھی کہہ دیا جاتا ہے. مختلف نام ایک چیز کے ہوتے ہیں. صادقین کہنا، متقی کہنا، صالحین کہنا، مقربین کہنا، راشدین کہنا، ان سب کا ایک ہی مطلب ہے. بلکہ اگر اور آگے بڑھ کر کہوں، یہ بھی کہہ سکتا ہوں کہ جن کو اللہ مؤمنین کہتے ہیں ان کا بھی وہی مصداق. ہر ایرے غیرے نتھو خیرے کو اللہ مومن نہیں کہتے. مومن وہ ہوتا ہے جس کے اندر صدق احوال ہو، جس کے اندر صدق اقوال ہو، جس کے اندر صدق اعمال ہو، جس کے اندر تقوی و طہارت ہو، جو نمازوں کا بھی پابند ہو، روزے بھی رکھتا ہو، اعمال بھی کرتا ہو، اخلاق بھی برتتا ہو، سچائی بھی رکھتا ہو، ہر اعتبار سے بلندیاں اس کے اندر پائی جاتی ہوں، انہی لوگوں کو اللہ مومن کہتے ہیں. دیکھیے اللہ نے قرآن میں کہا قد افلح المؤمنون، مومن لوگ کامیاب ہو گئے. اب مومن کون ہے؟ اللہ نے آگے کئی آیات میں اس کا ذکر کیا. مومن وہ ہوتے ہیں جو نماز میں خشوع رکھتے ہیں، الذین هم فی صلاتهم خاشعون، جو اپنی نماز کے اندر خشوع رکھتے ہیں، جن کے اندر تواضع ہوتی ہے. اور وہ ہوتے ہیں جو تزکیے کا عمل کرتے ہیں، یعنی اپنے آپ کو پاک و صاف کرتے ہیں، اور اسی طرح اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتے ہیں، کہیں برائی کی جگہ میں نہیں جاتے ہیں. اللہ نے لمبی فہرست گنا دی، ایک ہی جگہ نہیں، قرآن میں کئی جگہ موجود ہے اللہ نے مومنوں کی صفات کے اندر بڑے بلند الفاظ استعمال کی. ایک مومن وہ ہوتا ہے جو نام کا مومن، اور ایک مومن وہ ہوتا ہے جو کام کا مومن، یا یوں کہہ لیجئے ایک مومن وہ ہوتا ہے جو نسل کا مومن، ایک وہ ہوتا ہے جو اصل کا مومن. نسلی مومن اور اصلی مومن، بڑا فرق ہوتا ہے. مومنوں کے خاندان میں پیدا ہو کر مومن کہلایا، لیکن مومنوں کے اوصاف اس کے اندر نہیں، نہ تقویٰ ہے، نہ طہارت ہے، نہ سچائی ہے، نہ دیانت ہے، نہ امانت ہے، اور نہ اخلاق ہے، نہ کردار ہے، نہ نمازوں کا اہتمام ہے. تو ایسا آدمی نام کا مومن ہوگا، حقیقت کا مومن کہاں ہوا؟ اللہ نے جن کا بھی ذکر کیا ہے وہ اصلی مومنوں کا ذکر کیا ہے. اصلی مومن اور حقیقی مومن وہ ہوتے ہیں. علماء کے درمیان میں بہت پہلے ایک بحث ہوئی، یعنی صحابہ کے دور کے بعد، تابعین و تبع تابعین کے دور میں، کہ مومن کے معنی کیا ہوتے ہیں، مومن کی حقیقت کیا ہوتی ہے. اس کے اوپر علماء کے درمیان میں بحث چلی. بعض علماء وہ تھے جو کہتے تھے کہ مومن وہ ہوتا ہے جو اللہ کی اور اللہ کے رسول کی باتوں کی تصدیق کر لیتا ہے، یعنی دل سے قبول کر لیتا ہے. اللہ نے کہا نماز پڑھو، کہتا ہے آمنا. اللہ کہتے ہیں روزہ رکھو، کہتا ہے کہ آمنا. اور اللہ احکام دیتے ہیں، وہ کہتا ہے میں قبول کرتا ہوں. تو بعض علماء کہتے تھے کہ ایمان کے معنی ہے تصدیق بالقلب، تصدیق بالجنان، جنان کے معنی بھی دل، دل سے مان لینے کا نام دراصل ایمان. کچھ اور علماء کا خیال یہ تھا کہ ایمان تین چیزوں سے مل کر بنتا ہے. وہ تین چیزیں کیا ہیں؟ ایک ہے تصدیق بالجنان، ایک ہے اقرار باللسان،
اور ایک ہے عمل بالارکان. کیا معنی؟ ایک ہے دل سے تصدیق کر لینا، مان لینا، دوسرے ہے زبان سے اقرار بھی کرنا. اگر دل میں مان لیا لیکن زبان سے اقرار نہیں کیا تو ہمیں کیسا پتا چلے گا کہ یہ مومن ہے؟ اور تیسرے ہے عمل بالارکان. ارکان کے معنی اعضا، اعضا سے عمل کرنا، زبان سے اللہ کا ذکر کرنا، ہاتھ پیر سے نماز پڑھنا، روزے کا وقت آئے تو روزہ رکھنا، تمام گناہوں سے اپنے آپ کو بچانا. جو آدمی یہ سب کام کرتا ہے اس کو مومن کہتے ہیں. تو اب دیکھو دو نقطے نظر ہوئے یہاں. بعض علماء کہتے تھے کہ مومن یا ایمان اس کو کہتے ہیں کہ کوئی آدمی دل سے اللہ کی رسول کی باتوں کو مان لے، اتنا مان لیا تو مومن. لیکن دوسرے علماء کا کہنا تھا کہ نہیں، اتنا ہی نہیں، ماننے کے ساتھ ساتھ عمل بھی کرنا پڑے گا، نمازیں پڑھنا ہوگا، روزے رکھنا ہوگا، زکاۃ دینا ہوگا، تقوی اختیار کرنا ہوگا، سچائی کو لینا ہوگا، جھوٹ سے بچنا ہوگا، برائیوں سے بچنا ہوگا، گناہوں سے اپنے آپ کو روکنا ہوگا. جب تک عمل بالارکان نہیں اسے مومن نہیں کہا جا سکتا. تو یہ اختلاف چلا. جو یہ کہتے تھے کہ ایمان صرف تصدیق کا نام ہے وہ امام اعظم ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ تھے، اور بھی بہت سے ایسے علماء تھے، متکلمین امت تھے. اور جو لوگ یہ کہتے تھے کہ ایمان تین چیزوں کا نام ہے، تصدیق کرنا بھی ہے اور اس کے ساتھ عمل کرنا بھی ہے، زبان سے اقرار بھی کرنا ہے، جو یہ تینوں کام کرتا ہے اس کو مومن کہا جاتا ہے. یہ کہنے والے تھے امام شافعی، امام احمد بن حنبل، امام بخاری، امام مسلم، امام ترمذی، امام ابن ماجہ، امام نسائی اور بڑے بڑے علماء، ان سب نے کہا ایمان ایمان اسی وقت میں کہلاتا ہے جب کہ یہ تینوں باتیں پائی جائیں، تصدیق بھی کرے دل سے، عمل بھی کرے اپنے ہاتھ پیر سے، اور زبان سے اقرار بھی کرے، تب وہ مومن کہلاتا ہے. امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا کہ ایمان تو دل سے ماننے کا نام ہے. لیکن آپ کو یہاں جو بات سمجھانا ہے وہ یہ ہے، ان دونوں بزرگوں کے کلام میں کوئی اختلاف نہیں ہے، بلکہ بات یہ ہے، ایک ہے نفس ایمان، ایک ہے نفس ایمان. گیا گزرا، لنگڑا لولا، اندھا بہرا، کیسا کی ایک، اتنا ایمان آنے کے لیے تو صرف تصدیق کافی ہے. اگر کوئی آدمی مان لیتا ہے آمنت باللہ وملائکته وکتبه ورسله والیوم الآخر والقدر خیره وشره من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، ساری باتیں جو ماننے کی ہیں مان لیا، قرآن کو مان لیا، حدیثوں کو مان لیا، اللہ کے تمام احکامات کو مان لیا، فرشتوں کو مان لیا، اللہ کی کتابوں کو مان لیا، تقدیر کو مان لیا، تو کیا کہلائے گا؟ مومن کہلائے گا. لیکن صرف اتنا مان لینے سے جو ایمان آئے گا وہ لنگڑا لولا ایمان ہوگا. ایمان تو آ جائے گا لیکن بھائی کسی کام کے قابل نہیں رہے گا وہ. اور ان بزرگوں نے جو کہا وہ کامل ایمان کے بارے میں کہا، انہوں نے کہا ایمان کامل وہ ہوتا ہے جس میں تصدیق بھی ہونا چاہیے، اس کے ساتھ عمل بھی ہونا چاہیے، اور اس کے ساتھ گناہوں سے بچنا بھی چاہیے. سب چیزیں جو بھی اس نے مانا اس کو اپنی زندگی میں لانا بھی چاہیے، تب جا کر وہ ایمان ایمان کہلانے کے قابل ہوتا ہے. میں ایک مثال دیتا ہوں، ایک آدمی کے پاس کچھ بھی نہیں تھا، صرف ایک لنگوٹ تھی،
اس کو ایک آدمی نے دیکھ کر کہا، ارے مالدار آ جا ادھر. لنگوٹ پہنا ہوا ایک آدمی ہے، اسے دیکھ کر ایک آدمی کیا کہتا ہے، ارے مالدار آ جا ادھر. لوگ جو ادھر ادھر کھڑے ہوئے تھے اس میں کچھ مالدار بھی تھے، وہ ناک بھون چڑھانے لگے، اسے کیا مالدار بول رہے ہیں، یہ مالدار کہاں سے ہو گیا، مالدار تو ہم ہیں، ہمارے کپڑے دیکھو، ہماری کار دیکھو، ہمارا بنگلہ دیکھو، ہمارا فرنیچر دیکھو، ہمارا یہ دیکھو، یہ سامان دیکھو، جس کے پاس یہ ہوتا ہے وہ مالدار ہوتا ہے. یہ کیا مولانا آپ کا دماغ خراب ہو گیا ہے، وہ لنگوٹ پہنا ہوا اور اس کو بول رہے ہیں مالدار. آپ اس کے جواب میں کہیں گے، بھائی مالدار تو وہ بھی ہے نا، اس لیے کہ اس کے پاس جو لنگوٹ ہے وہ مال ہے یا نہیں ہے، بولو مال ہے کہ نہیں ہے. وہ لنگوٹ جو پہنا ہوا ہے وہ بھی تو مال. مالدار کے معنی کیا ہوئے، مال رکھنے والا، اس کے پاس بھی مال ہے. ایک آدمی کے پاس 5 روپے ہیں، آپ نے اسے کہا مالدار، تو وہ بھی بے شک مالدار ہے، لیکن یہ مالداری کوئی کام کی نہیں. مالدار تو عرف میں، اور جب کسی کی تعریف میں کہا جاتا ہے، اس کو کہا جاتا ہے جس کے پاس میں اربوں کھربوں یا کم از کم لاکھوں روپے ہوں، اس کو مالدار کہا جائے گا. صرف لنگوٹ پہننے والے کو آپ نے مالدار کہا، یہ بات اچھی نہیں لگتی، سب کو اس پر اشکال ہوتا ہے. اسی طرح ایک آدمی کہتا ہے، آمنت باللہ، آمنت بالرسول، آمنت بالکتب، آمنت بالملائکہ، آمنت بالقدر. مان تو لیا، لیکن نماز کا وقت آیا تو نماز نہیں پڑھتا، روزے کے وقت میں روزہ نہیں رکھتا، اور گناہوں سے نہیں بچتا، آنکھوں کو برائی سے نہیں بچاتا، تقوی و طہارت کا اہتمام نہیں کرتا. اس کو بھی اگر ہم کہیں ایماندار تو یہ ایسا ہی ہے جیسے لنگوٹ والے کو آپ کہیں مالدار. یہ اسی لنگوٹ والے کی طرح مالدار ہے. ایک وہ ہے جس کے پاس ماشاءاللہ بڑا مال ہے. ایسے ہی جس آدمی کے ایمان کے ساتھ نماز بھی ہو، روزہ بھی ہو، تقویٰ بھی ہو، سچائی بھی ہو، امانت داری بھی ہو، اخلاق و کردار بھی ہو، لوگوں کی خدمت بھی ہو، ماں باپ سے اچھا سلوک بھی ہو، اخلاق اس کے اندر موجود ہو، تہذیب و شائستگی و پاکی و صفائی موجود ہو، اس کو اسلام کہتا ہے یہ ہے ایماندار. اب معلوم ہوا کہ ان دونوں بزرگوں کے کلام میں کوئی اختلاف نہیں ہے. امام ابو حنیفہ نے جو کہا کہ جو مان لیتا ہے اس کو مومن کہتے ہیں، یہ ایسا ہی ہے جیسے لنگوٹ پہننے والے کو مالدار کہتے ہیں. ٹھیک ہے، وہ بات بھی غلط نہیں ہے. نفس سے ایمان، جیسے نفس سے مال اس کے پاس موجود ہے، چاہے 5 روپے ہو یا 1 روپیہ ہو، بہرحال وہ مال ہے. لیکن وہ کوئی کمال کی بات نہیں. کمال اس وقت آئے گا جب آدمی کامل ایمان اپنے اندر پیدا کر لے گا. امام ابو حنیفہ رحمت اللہ علیہ کے ماننے والے جو علماء ہیں، انہوں نے امام ابو حنیفہ کے قول کی تشریح کی. انہوں نے فرمایا کہ امام اعظم ابو حنیفہ جو فرماتے ہیں کہ آدمی تصدیق کر لیتا ہے اللہ کی، اللہ کے رسول کی باتوں کی، تو مومن ہو جاتا ہے، لیکن کامل نہیں ہوتا. کامل ہونے کے لیے عمل ضروری ہے. انہوں نے کہا جیسے ایک آدمی درخت لگاتا ہے، درخت لگایا تو پہلے کچھ بویا، بونے کے بعد درخت اگنے لگا، سب سے پہلے نیچے آنے لگا درخت، پھر اس کے بعد وہ بڑھتا رہا، بڑھتے بڑھتے پھر شاخیں آ گئی، شاخوں کے بعد اس میں پھل آ گیا، پہلے پھول آئے، پھولوں سے پھل آ گیا، اور بہترین درخت لہلہاتا، لوگوں کو سکون پہنچانے والا پیدا ہو گیا. یہ ہے کامل درخت. لیکن اس کی جو اصل ہے وہ جڑ ہے. جڑ ہو تو اوپر کا درخت پورا آتا ہے، اگر جڑ نہ ہو تو اوپر کا درخت پیدا ہی نہیں ہو سکتا.
امام صاحب یہ کہنا چاہتے ہیں ایمان کی جڑ ہے تصدیق، ایمان کی جڑ جس سے کہ یہ درخت پھلتا ہے، پھولتا ہے، بڑا ہوتا ہے، اس کی جڑ کیا ہے؟ وہ ہے تصدیق، ماننا، دل سے مان لینا. جب آدمی کہتا ہے آمنت باللہ وملائکتہ وکتبہ ورسلہ والیوم الآخر والقدر خیرہ وشرہ من اللہ تعالی والبعث بعد الموت، یہ ساری چیزیں ماننے کی جب دل سے مان لیتا ہے، یوں سمجھو کہ اب درخت کی جڑ آ گئی ہے، ایمان کے درخت کی جڑ لگ گئی. لیکن صرف جڑ سے تو کام نہیں چلے گا نا، اب اسے پانی آپ کو دینا ہوگا، دھوپ کا سینکا دینا ہوگا، ہواؤں کے جھونکوں سے اسے پالنا ہوگا، اور اس کی رکھوالی کرنی ہوگی. جب کرتے کرتے وہ بڑا ہوگا تو پھر اس کے اندر لہلہاتی ہوئی ٹہنیاں ہوں گی، اور اس کے اندر بہترین پھل پیدا ہوگا، اور اس سے لوگ استفادہ کریں گے، اور اس کے سائے میں بیٹھیں گے تو ان کو راحت ملا کرے گی، اور ٹھنڈی ٹھنڈی ہوائیں ان کو نمیسر آئیں گی. اتنا سب کچھ جب ہوگا وہ درخت درخت کہلانے کے قابل ہوتا ہے. امام صاحب کا مطلب یہ ہے تصدیق جڑ ہے، اس جڑ کے بعد اس کو پانی دے کر اس کو آگے بڑھانے کی ضرورت ہے. وہ کیسے پانی دینا ہے؟ اعمال کے ذریعے سے. جب اس کو اعمال کے ذریعے، تقوی و طہارت کے ذریعے، سچائی اور امانت کے ذریعے، نیکیاں اور بھلائیوں کے ذریعے، اور خدمت خلق کے ذریعے، اخلاق اور کردار کے ذریعے اس کو پانی دے دے کر اونچا کیا جاتا ہے، تو پھر ایک زمانہ آتا ہے کہ وہ بہت بہترین درخت بن جاتا ہے، ایمان کا درخت. ہم لوگوں نے جڑ تو بنا لی ہے، لیکن جڑ کے بعد اسے بڑھانے کی جو بات ہے اس کے اندر ہم بہت غفلت کرتے رہتے ہیں. یہی میں عرض کر رہا تھا کہ متقی وہی ہے جو اصلی مومن ہے، جو کامل مومن ہے. جو کامل مومن ہوتا ہے، جس کے ساتھ عمل بھی ہوتا ہے، جس کے ساتھ اخلاق بھی ہوتا ہے، وہی متقی ہے، وہی صادق بھی ہے. اللہ نے اس کو کہا اولئک الذین صدقوا واولئک هم المتقون. میں عرض یہ کرنا چاہتا تھا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کی اس آیت میں جو شروع میں عرض کیا، دو باتوں کا حکم دیا. ایک تو یہ فرمایا تقوی اختیار کرو، اور دوسرے فرمایا کہ صادقین کی معیت میں رہا کرو. یہاں میں نے صادقین کون ہوتے ہیں وہ سمجھا دیا آپ کو. صادق وہی ہے جو متقی ہے، صادق وہی ہے جو کامل مومن ہے، جس کے اندر وہ تمام اوصاف ہیں جس کی طرف ابھی اشارہ کیا گیا، اور جو گناہوں سے بچنے والا وہ آدمی ہے. اللہ اس کے بارے میں کہتے ہیں کونوا مع الصادقین، صادقین کی معیت میں رہا کرو. پہلے حکم اور دوسرے حکم میں تعلق کیا ہے؟ اللہ نے پہلا حکم دیا اتقوا اللہ، اللہ سے ڈرو. دوسرا حکم دیا کونوا مع الصادقین، صادقین کے ساتھ میں رہا کرو. ہمارے حضرت مسیح الامت مولانا مسیح اللہ خان صاحب نور اللہ مرقدہ فرمایا کرتے تھے، پہلے حکم اور دوسرے حکم میں تعلق یہ ہے کہ جب اللہ نے حکم دیا اتق اللہ، اللہ سے ڈر کر زندگی گزارو، تو سوال پیدا ہوا تقوی ہمیں کہاں ملے گا، تقوی حاصل کرنے کا طریقہ کیا، تقوی کون سے دکان پہ ملتا ہے، کون سے بازار میں دستیاب ہوتا ہے. اللہ نے آگے اسی سوال کے جواب میں ارشاد فرمایا کونوا مع الصادقین، کہ اگر تم کو تقوی چاہیے تو نیک لوگوں کی صحبت میں رہا کرو، وہاں سے تم کو ملے گا. اس کا بازار اہل اللہ کی صحبتیں ہیں، اہل اللہ کے بازار ہیں، اہل اللہ کی دکانیں ہیں، جن کو دکان معرفت بھی کہا جاتا ہے. دکان معرفت بہت کم ہیں دنیا میں، اسے کہ جو بڑی بھاری چیز ہوتی ہے وہ دنیا میں بہت کم دریافت ہوتی ہے، جو بہت عظیم ہوتی ہے وہ چیز بہت کم دریافت ہوتی ہے.
یہ بھی بہت ہی نایاب چیز ہے، اسے اس کی دکانیں بھی بہت کم ہیں۔ آپ دیکھیے، آپ کو ہر جگہ پر گوشت کی دکان مل جائے گی، بیدواڑی میں زیادہ ملے گی، یہاں تو دکانیں ہی دکانیں گوشت کی۔ ترکاری کی دکانیں ہر جگہ آپ کو مل جائیں گی، چاکلیٹ بسکٹ کی دکانیں تو ہر محلے میں کئی کئی آپ کو ملتے رہیں گے، لیکن سونے کی دکان ہر جگہ میسر ہے؟ اچھا، سونے کی بھی بہت سی جگہ مل جائیں گی، لیکن بھائی ہیرا لینا ہو تو اس کے لیے تو بڑے پاپڑ بیلنے پڑتے ہیں۔ معلوم ہوا کہ جو بہت عظیم چیز ہوتی ہے، نادر چیز ہوتی ہے، وہ بہت کم دریافت ہوتی ہے۔ اس لیے ایسی مجلسیں اور ایسی دکانیں بہت کم ہیں جن کو ہم دکان معرفت کہتے ہیں۔ اللہ نے اسی دکان معرفت کا پتا دیا ہے۔ تقویٰ لینا ہو، اور میں نے ابھی آپ کو بتایا تقویٰ کیا ہے، متقی کون، متقی وہ جو مومن، متقی وہ جو صادق، متقی وہ جو اللہ کے عارف، متقی وہ جو اللہ کے زاہد، متقی وہ جو اللہ سے مقرب ہونے والے، یہ سب الگ الگ نام ہیں، لیکن ان سب کا مصداق ایک ہی چیز ہے۔ ان کو کبھی زاہدین کہہ دیتے ہیں، کبھی عارفین کہہ دیتے ہیں، کبھی انہی کو متقی کہہ دیتے ہیں، کبھی انہی کو صالحین کہہ دیتے ہیں، اور کبھی انہی کو اولیاء اللہ کہہ دیتے ہیں، اور کبھی انہی کو مومن کامل کہہ دیتے ہیں۔ یہ نام الگ الگ، لیکن ان سب کی حقیقت ایک ہے۔ تو جو معرفت لینا چاہتا ہو، جو تقویٰ لینا چاہتا ہو، اپنے دل میں بسانا چاہتا ہو، اللہ اس کا پتہ دے رہے ہیں، کونو مع الصادقین، کہ تم اہل اللہ کی دکان پہ چلے جاؤ، صادقین متقین مومنین کاملین کی دکان پہ چلے جاؤ، وہاں پر تم کو یہ جو ہے یہ نسخہ مل جائے گا جس کا نام ہے تقویٰ۔ جیسے کہ میں نے کہا بہت کم ہوتی ہیں یہ دکانیں، اور اللہ نے یہاں پر ایک بات یہ بھی کہی ہے، وکونو مع الصادقین۔ خالی دکان پہ جا کے آئے تو بھی نہیں ملے گی یہ بات۔ اگر کبھی اہل اللہ کی دکان پر گئے، جا کر جھانک کے چلے آئے، تب بھی نہیں ملنے کی۔ اللہ نے کہا کونو، کونو کا ترجمہ ہے رہو، خالی جھانک کے مت آ جاؤ، پانچ منٹ بیٹھ کے چلے مت آ جاؤ، بلکہ وہاں رہنے کی کوشش کرو، وہاں پر ذرا سکون کی فضا میں رہ پڑو، ذرا دل لگا کے وہاں رہا کرو، دل نہ بھی لگے تو لگانے کی کوشش کرو، تب جا کر وہ اندر کا خزانہ باہر نکل کر تمہارے دل میں آئے گا۔ اگر خالی جھانک کے آ گیا تو دینے کے نہیں، وہ لوگ، وہ بڑے کنجوس بھی ہوتے ہیں، وہ ہوتے ہیں نا صادقین متقین، اس چیز سے دوسری چیزیں بہت دے دیتے ہیں، مال ہونا، جائیداد ہونا، کیا ہونا لے کے جاؤ، لیکن اس چیز کے لیے ذرا وہ بخیل ہوتے ہیں، بڑے کنجوس ہوتے ہیں، ہر ایک کو نہیں دیتے۔ کہتے ہیں کہ حضرت شیخ الحدیث مولانا زکریا صاحب کانلوی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک بادشاہ کو کیمیا سیکھنے کا شوق ہو گیا، تو اس نے اپنے لوگوں سے پوچھا کہ بھائی کوئی کیمیا سکھانے والا ہو تو بتاؤ۔ تو اس علاقے میں ایک کیمیا سکھانے والا بڑا مشہور تھا، تو فوراً لوگوں کا ذہن اسی طرف گیا کہ وہ آدمی ہے۔ تو بادشاہ کے سامنے کہا کہ فلاں جو آدمی ہے وہاں رہتا ہے، فلاں علاقے میں رہتا ہے، اس کے بارے میں مشہور ہے کہ وہ بہت بڑا کیمیا سکھانے والا ہے، اس کو جو ہے استعمال کر سکتے ہیں۔ بادشاہ نے حکم دیا اپنے لوگوں کو، جاؤ اس آدمی کو بلا کے ہمارے دربار میں لے کے آؤ۔ تو لوگ وہاں گئے اور پھر اس آدمی سے کہا کہ بادشاہ آپ کو یاد کر رہے ہیں،
اس نے کہا ٹھیک ہے بادشاہ بلا رہے ہیں تو جانا ہی پڑے گا. چنانچہ بادشاہ کے حکم پر وہ آ گیا, دربار میں اس کو بلایا, اور بادشاہ نے جب وہ سلام علیک آداب وغیرہ سب بجا لایا تو بادشاہ نے اس سے کہا کہ بھائی ہم کیمیا سیکھنا چاہتے ہیں, آپ ہم کو سکھا دیں گے؟ یہ لبو لہجہ تھا, بادشاہانہ لبو لہجہ. اس نے کہا کہ بھائی ہم کیمیا سیکھنا چاہتے ہیں, کیا آپ ہم کو سکھا دیں گے؟ اس نے کہا کیمیا کیا ہوتا ہے؟ وہ بالکل انجانا بن گیا, کہنے لگا کیمیا کیا ہوتا ہے؟ کیمیا بولتے نا کیمیا, کیوں ایسا کر رہا ہے؟ کیمیا کیا ہوتا ہے؟ کیمیا تو بادشاہ نے کیمیا نہیں جانتے, مجھے پتا نہیں کیمیا کیا ہوتا, میں نے سنا ہے کہ آپ کیمیا جانتے ہیں, مجھے پتا نہیں کیا ہوتا ہے کیمیا, مجھے نہیں معلوم. بادشاہ نے اسے بھیج دیا اور ان لوگوں کو خوب ڈانٹا اور کہا کہ اسی بے وقوف کو لے آئے تم یہاں, میں تو کہا تھا کیمیا سکھانے والے کو لاؤ, یہ تو کیمیا کا نام بھی نہیں جانتا, ایسے بے وقوف کو تم میرے پاس کیوں لے آئے؟ لوگ بھی پریشان ہو گئے. پھر اس کے بعد اور مزید تحقیق کی, پھر اس کے بعد بادشاہ کو جا کر کہا کہ حضور بات یہ ہے کہ وہ کیمیا سکھاتا ہے, کیمیا جانتا ہے, لیکن اس نے آپ کے سامنے ایسا کہا ہے, کیوں کہا اس نے ایسا یہ تو پتا نہیں ہے. پھر وہاں ایک بہت بڑا وزیر تھا بادشاہ کا, اس نے کہا میں اس کا راز جانتا ہوں کہ اس نے ایسا کیوں کہا. پوچھا بادشاہ نے کہ اب کیا بات ہے؟ تو اس نے کہا حضور آپ نے جو لب و لہجے میں اس سے گفتگو کی وہ اس کو دیکھ کر آپ کو سکھانے کبھی قیامت تک بھی تیار نہیں ہوگا, اس کو آپ یہاں بلا کر اپنے دربار میں بیٹھ کر سیکھنا چاہیں وہ قیامت تک آپ کو نہیں سکھائے گا. اگر آپ کو واقعی کیمیا سیکھنا ہے آپ کو طالب علمانہ لباس پہننا ہوگا, آپ کو یہ کر و فر چھوڑنا ہوگا, آپ کو یہ مسند چھوڑنی ہوگی, یہ تاج آپ کا نکالنا ہوگا, اور یہ آپ کا جو ہے سارا ساز و سامان یہیں چھوڑ کر آپ کو ایک طالب علمانہ حیثیت اختیار کرتے ہوئے اس کے گھر پہ جانا ہوگا, اور چکر لگا لگا کر اسے راضی کرنے کے بعد اس کی سمجھ میں آ گیا تب وہ سکھا سکتا ہے. نے کہا اگر ایسا ہے تو میں اس کے لیے بھی تیار ہوں. جو شوقین ہوتے ہیں نا وہ ہر چیز کے لیے تیار ہو جاتے ہیں. بادشاہ نے کہا اگر ایسا ہے تو ٹھیک ہے, اپنے کسی اور آدمی کو, بیٹے کو یا کسی کو اس نے اپنی جگہ پر بٹھا دیا, احکام صادر کر دیے اور معمولی لباس پہن لیا, اور پھر اس کے بعد اپنا حلیہ وغیرہ کچھ بدل کر معلوم کرتے ہوئے اس کے دروازے پہ پہنچ گیا. جا کر دروازے پہ مارا, وہ آیا تو اس نے کہا کہ میں فلاں علاقے سے آیا ہوں, آپ سے کیمیا سیکھنا چاہتا ہوں. کہا صبح میں آؤ. اب وہ پھر چلا گیا. پھر اس کے بعد صبح ہوئی تو آیا, اس نے کہا ابھی میرے پاس فرصت نہیں ہے, دوپہر میں آ جانا. بادشاہ پھر دوپہر میں چلا گیا. جب گیا تو کہنے لگا ابھی میرا کچھ اور کام آ گیا ہے, ابھی میرے پاس فرصت نہیں ہے, تم ایسا کرو تین دن کے بعد آؤ. اور وہ پھر تین دن کے بعد چلا گیا. بہرحال کئی بار بلاتا, کئی بار بھیجتا, اس طرح کرتے کرتے جب اس نے یہ آزما لیا کہ واقعی اس آدمی کے اندر طلب صادق ہے, سچی طلب اس کے اندر موجود ہے, یہ واقعی حاصل کرنے ہی کے لیے آیا ہے, کوئی ڈھکوسلا قسم کا آدمی نہیں ہے, وقت گزاری کے لیے نہیں آیا ہے, واقعی حاصل کرنا اس کے دل کے اندر ہے, تو تب اس نے کہا کہ ٹھیک ہے اب تم آئے ہو, روزانہ اتنے بجے آیا کرو, اتنے بجے جایا کرو, اور میں جو بولوں ایسا ایسا کیا کرو, میرے ساتھ فلاں جگہ جانا ہوگا, فلاں جنگل میں جانا ہوگا, وہاں کی جڑی بوٹیاں اٹھانی ہوں گی, اور فلاں فلاں چیزوں کو لانا ہوگا, اور ایسا ایسا کرنا ہوگا. اب سکھانے لگا روز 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 روز. اب ایک ماہ پندرہ دن جتنے دن بھی اس کو سکھانا تھا وہ سکھایا. بادشاہ کو کمال حاصل ہو گیا,
اور پوری طرح کیمیا کی سارے اصول ضوابط سب معلوم کر لیے، اور پھر اس کے بعد جو ہے رخصت لے کر وہ وہاں سے چلا گیا. جانے کے بعد پھر اپنا لباس اور اپنا تاج وہ سب کچھ کو پہننے کے بعد دوسرے دن اپنے دربار میں بیٹھ کر پھر حکم دیا کہ اس آدمی کو بلا کے لاؤ. اب پھر اس کو گئے بلانے کے لیے، بادشاہ آپ کو بلا رہے ہیں. ٹھیک ہے چلو بادشاہ بلا رہے ہیں، آتا ہوں. آ گیا بادشاہ کے سامنے کھڑا، آداب بجا لایا. بادشاہ نے کہا پہچانا مجھے؟ ہاں نہیں نہیں پہچانا، آپ تو بادشاہ ہیں اتنا تو جانتا ہوں. نہیں اور کچھ نہیں جانتے؟ نہیں اور تو کچھ نہیں جانتا، آپ ہمارے بادشاہ ہیں. اس نے اپنا تاج اٹھا کے رکھ دیا. پھر کہا آپ تو پہچانتے ہو؟ کیا نہیں پہچانتا. اپنا پورا لباس نکال کر وہی لباس پہن کے آ گیا جو کل تک پہنتا رہا، اور پوچھا آپ پہچانتے ہو؟ کہا اب بھی نہیں پہچانتا. ارے بھائی میں تمہارے پاس آتا تھا پڑھتا تھا، تم نے مجھے کیمیا سکھایا تھا، ایک مہینے تک تم نے میرے پیچھے محنت کی تھی، میں وہی ہوں. کل تک آپ نے مجھے کیمیا سکھایا تھا، آج میں یہاں بیٹھا ہوں. کہاں ہوگا وہ وہاں آتا تھا، یہاں تو نہیں ہے. بادشاہ نے کہا آپ ہی نے تو مجھ کو سکھایا. کہا ہاں ہوگا، لیکن وہ سکھانا. اس نے کہا، بادشاہ نے کہا آپ نے پہلے کیوں انکار کیا تھا کہ مجھے نہیں آتا، اور پھر جب میں آیا تو کیسے سکھا دیا؟ اس نے کہا کہ بات یہ ہے، وہ چیز یہاں بیٹھ کر میں آپ کو نہیں دے سکتا تھا، اس کے لیے آپ کو طالب علم آنا، انداز اختیار کرنا اور استاد کے پیچھے پڑھنا ہوگا، استاد کی جوتیاں سیدھی کرنی ہوگی، استاد سے منت سماجت کرنی ہوگی. جب تک یہ نہیں کرو اس وقت تک علم نہیں آتا. اس لیے میں نے کہا مجھے معلوم نہیں یہ سب کچھ، وہاں آیا سکھا دیا، جو بھی وہاں آئے گا سکھاتا ہوں. تو یہ حضرت شیخ الحدیث صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے واقعہ لکھا ہے. میں یہ بتانا چاہ رہا تھا اہل اللہ کے پاس بھی جو جاتے ہیں خالی جھانک کے آنے کے لیے، ان کو بھی وہ معرفت الہیہ کی کیمیا نہیں دیتے. وہ بھی بہت جانکار ہیں اور جانچتے بھی ہیں یہ واقعی کتنی طلب رکھتا ہے، کتنی محنت کس کے لیے کرتا ہے، کس طرح استاد کے سامنے اپنے آپ کو نیست کر دیتا ہے، کس طرح اپنے آپ کو نیچا کر دیتا ہے، کس طرح منت و سماجت کر کے آتا ہے، تب جا کر اس کے سینے کے اندر وہ ڈالتے ہیں. اگر ویسا نہیں کرتا، بس آیا اور ادب جو ہے بیٹھ کے چلا گیا کرسی کے اوپر، اور نہ پوچھنا نہ پاچنا نہ کچھ بتانا نہ سننا نہ اپنے عمل کا کچھ، یہ تو ایسے آدمی کو وہ لوگ کیسے دے سکتے ہیں. تو بھائیو اللہ تبارک و تعالی نے کہا اگر تقوی چاہیے کونوا مع الصادقین، صادقین کی صحبت میں معیت میں رہا کرو. جیسے بادشاہ کیمیا کے پاس سیکھنے کے لیے کیمیا گھر کے پاس جا کے بیٹھا تھا، رہا تھا. اگر بادشاہ یہاں بلا کر اس کا صرف چہرہ دیکھ کے چلا جائے تو کون اس کو سکھا سکتا تھا؟ اسی طریقے پر یہ تو اس سے بھی زیادہ نایاب چیز ہے، اس سے بھی زیادہ عظیم ترین چیز ہے. اس کے لیے اپنے آپ کو بالکل نیست کرنا پڑتا ہے، اور آج یہی چیز نہیں ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے محرومی در محرومی ہو رہی ہے. ہر آدمی اپنی ناک اوپر ہی رکھنا چاہتا ہے، ہر آدمی اپنا سر اوپر ہی رکھنا چاہتا ہے، کبھی نیچے جھکانا نہیں چاہتا. نہ دل اس کا جھکتا ہے نہ سر اس کا جھکتا ہے، اپنی انانیت اور اپنے تکبر کی وجہ سے کسی کے سامنے اپنے آپ کو نیچا دکھانا نہیں چاہتا. ایسے لوگوں کو یہ کیمیا نہیں ملا کرتی. تو اسی اللہ نے کہا کونوا مع الصادقین. ایک بار حضرت مولانا مفتی تقی عثمانی صاحب دامت برکاتہم بنگلور آئے تھے، آپ کو معلوم ہوگا کئی سال پہلے ہمارے مدرسے میں بھی ایک اجلاس تھا، اس میں حضرت نے اسی آیت کریمہ کو پڑھ کر اس کی تشریح کی، اور اس وقت ایک بات فرمائی تھی وہ اس وقت مجھے یاد آ رہی ہے. انہوں نے کہا کہ حضرت حکیم الامت مولانا اشرف علی تھانوی رحمۃ اللہ علیہ نے کونوا مع الصادقین کا ترجمہ یوں کیا ہے، نیک لوگوں کی صحبت میں رہ پڑو.
انہوں نے کہا یہ ترجمہ کیا، میں نے ترجمہ کیا نا کونو رہو، حضرت کہتے ہیں رہو نہیں، رہ پڑو، خالی رہنا نہیں ہے، رہ پڑ جانا. رہ پڑنے کا مطلب یہ ہوتا ہے اپنے آپ کو مستقل طور پر وہاں ڈال دینا کہ یہاں جب تک وہ کیمیا مجھے نہیں ملے گی نہیں لاؤں. جب ایسا ہوتا ہے اللہ تعالی راہیں کھولتے ہیں. پہلے زمانے میں اس پر بڑا عمل ہوتا رہا، مجاہدات کی بھٹی میں تپایا و پکایا جاتا رہا، تقوی و طہارت پیدا کرنے کے لیے ان کو بہت کچھ برداشت کرنا پڑتا تھا، ان سب چیزوں کو برداشت کیا، آخر میں چل کر وہ چیز ان کو مل جاتی تھی. بہرحال اس آیت سے معلوم ہوا کہ تقوی اگر حاصل کرنا ہے، معرفت کی دنیا سے وابستہ ہونا ہے، تو اہل اللہ کی صحبت ضروری ہے، اور اہل اللہ کی صحبت یہ ہے کہ ان کے پاس رہنے کا اور مستقل آنے و جانے اور حاصل کرنے کا ایک موقع نکالتے رہنا چاہیے آدمی کو، اور جب تک ایسا نہیں ہوگا اس وقت تک یہ چیز حاصل نہیں ہوتی. کئی دنوں سے مسلسل کھانسی بھی ہے، گلا بھی ابھی تک پست ہے. اس وقت تک جو بات میں نے عرض کی آپ حضرات اس کو ذہن میں رکھیں اور اس پر عمل کی کوشش کریں. اللہ تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے تقوی و طہارت حاصل کرنے اور اہل اللہ کی صحبتوں سے وابستہ ہونے کی. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اللهم صل على سيدنا مولانا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تجعلنا فتنة للقوم الظالمين ونجنا برحمتك من القوم الكافرين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.